खाक नशीन राइटर तानिया ताहिर किस्त नंबर 29। शीरी ने मोबाइल की जानिब देखा। बदर की कॉल आनी थी। वो उसे मोबाइल देख कर गया था। मालूम नहीं वो उससे अब नाराज़ क्यों रहने लग गया था। वो खामोशी से उसकी कॉल का इंतज़ार कर रही थी। 2 दिन से लाला घर नहीं आए थे। उसने न्यूज़ जो उनके मुतल्लिक चल रही थी सुन ली थी। वो उनके लिए फ़िक्रमंद भी थी, लेकिन फ़िलहाल कुछ नहीं कर सकती थी और करती भी कैसे। वो बस एक आम सी लड़की थी। बदर की कॉल के आती उसने सामने से बदर को पूरे धड़ल्ले से आते देखा था। अगर यहीं उसका भाई मौजूद होता तो वो क्या ऐसे आता? नहीं, वो चुप कर रहा था। वो खड़ी हो गई और बदर ने उसकी कमर में बाजू डाला। शीरी हल्का सा शर्माई। खैरा बीबी जानती थी बदर के बारे में। उसने ये मंजर देखकर बाकी सारे मुलाजमीन को वहाँ से निकलने के लिए कह दिया। सारे मुलाजमीन बाहर निकले तो याकूब और चौकीदार वगैरह ने उन लोगों से सवाल किया कि वाकई क्यों बाहर आ गए, क्या उन लोगों ने काम नहीं करना। तो उनमें से एक ने बताया कि शीरी बीबी से मिलने कोई आया है। याकूब हंसने लगा। हाँ, वो ही लड़का जो अपने दोस्त की तरफ देखकर हंसा तो वो मिलकर हंसते चले गए। सही है, शीरी बीबी भी बड़ी हवेली का मासूम चोर। याकूब ने अपने दोस्त के हाथ पे हाथ मारा, जबकि दूसरी तरफ बदर ने झुककर उसके गालों को चूम लिया। सुना है तुम्हारा लाला जी जेल में है। उसकी सियासत का मासूम सा सिक्का डूबने को है। वो उस पर हंसते हुए दूर होकर बैठ गया। शीरी ने सर हिलाया। वो आ जाएंगे, कोई गलतफहमी हुई होगी। बीबी, कोई गलतफहमी नहीं है, तुम्हारे भाई की औकात इतनी ही थी। सरताज ने उसे देखा। वो हंसने लगा। शीरी कुछ नहीं बोली। आप कुछ खाएंगे? वो पूछने लगी। हाँ, तुम पेश हो जाओ, तुम्हें ही खाऊंगा। उसने उसे गहरी निगाहों से देखा। शीरी अब कुछ कहती कि उसने उसका हाथ थामा और उसे कमरे में ले गया। हमें डर लग रहा है बदर, वो आहिस्तेगी से बोली। मुझसे? वो घूरने लगा। नहीं, लेकिन आप पिछले 2-3 दिन से, मतलब आप आ रहे हैं। और वो रुक गई। बदर भी दीवार से टेक लगा गया। हमें कुछ गलत हो जाने से डर लग रहा है, वो अपनी परेशानी बयान करके जबकि उंगलियां मोड़ती वो बेहद कंफ्यूज थी। दफ़ा करो, कुछ नहीं होगा, वो सुकून से बोला और उसका हाथ खींचकर उसे अंदर ले गया, जबकि शीरी ने उसे रोकना चाहा था। दूसरी सिम सरताज जल्दी से उठकर बुराक के लिए नाश्ता बना चुकी थी। वो भी वैसे ही सो रहा था। वो तो चैन की नींद ले रहा था, जबकि सरताज को नींद ही ना आई। सुबह उठने के इंतज़ार में उसने रात नींद ही नहीं ली थी। वो उठकर फ्रेश हुई और उसके लिए नाश्ता बनाने लगी। नाश्ता बना ही दी थी। उसने घड़ी में टाइम देखा। उसके हिसाब से तो बहुत देर से सुबह हो चुकी थी, जबकि वो इंच भी नहीं हिला था, मदहोश सो रहा था। 10:30 बजे के नज़दीक उसका मोबाइल बजने लगा तो मालूम नहीं क्यों सरताज का दिल उछल पड़ा। उसने कंबल के अंदर से हाथ निकाल कर सोफे के नीचे बड़े मोबाइल को उठाया और कान से लगाया। भारी हंकारा सा भरा सरताज दूर खड़ी सब देख रही थी। लाला कहाँ हैं आप? फरहाद बेचैनी से बोला। कहाँ हैं हम? वो उठने की कोशिश करने लगा। यार लाला, आप भाभी के घर में हैं, जल्दी निकले वहाँ से। हद करते हैं, रात की बात हुई थी, दिन की नहीं। मीडिया पहुँच जाएगा, ये खबर निकल चुकी है कि आप जेल में नहीं हैं। वो बोला तो बुराक ने कंबल उतार कर एक तरफ फेंका और जल्दी से उठा। बिखरा हुलिया था, हल्की रेडिश के साथ चेहरा, सोने के बायस सूजी हुई आंखें, और वो बालों में हाथ फेरता जूती चढ़ाने लगा। सरताज उसके पास आ गई। नाश्ता ट्रे में था। बुराक ने सर उठा के उसकी सिम देखा। नाश्ता कर ले। रात जहर देने की बात करता है, सुबह नाश्ता देने की बात करता। पुलिस तुम्हारा बाप का नौकर है ना, जो तुम्हारा खसम को छोड़ देगा। वो बिगड़ी तेवरों से बोला और कॉफ़ी का मग उठा लिया। हम तुमको छोड़ेगा नहीं, ये जो प्लेट तुमने हमारा लगवा दिया है। उंगली उठा के ज़रा गुस्से से वार्न करता कि एक घूंट भरकर दोबारा ट्रे में रख दिया, फ्रेश तो हो जाए। सरताज को मालूम नहीं क्यों उसके चिढ़ने पर हंसी आ रही थी। मारा, तुम हंसना बंद करो, वो भड़का। सरताज लब सुकेड़ गई। कहाँ है वॉशरूम? वो जिल्लत में पूछने लगा और सरताज के इशारा करने पे वहाँ घुस गया। थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होकर निकला। उसका मुंह धुला हुआ था। उसकी पेशानी पर आए बाल गीले थे। उसकी कमीज़ पे आगे से गीली थी। वो बाहर आया। सरताज ने सर पर हाथ मारा कि तोले तो कम से कम वो उठा सकती थी। मैं लाती हूँ। वो पलटने लगी कि बुराक ने उसकी कलाई पकड़ ली। उसकी आंखों में देखते हुए घूरते हुए तकरीबन उसका दुपट्टा पकड़ के पल्लू से चेहरा साफ कर कर
اس نے بالوں میں ہاتھ پھیر کے پیچھے کیا اور اس کا کرتا وہاں سے نکلا تھا۔ باہر شاید رات تازہ تھا، اس عجیب سی ہلچل پر اپنے دل کی دھڑکنوں کا بگڑنا سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ بس ایک لمحے میں وہ چلا گیا تھا، لیکن کمبل، وہ تکیہ، ادھورا کافی کا مگ، اس کا گیلا دوپٹہ، اس کی کلائی پر اس کا لمس، وہ پاگلوں کی طرف سے سوچ رہی تھی کہ اب سے یہ کیس واپس نہیں لینا چاہیے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے اس ادھورے مگ میں سے کافی کا سپ بھرا۔ اگر وہ یہ کیس واپس لے لے گی تو براق کو یوں چھپنا نہیں پڑے گا، لیکن اس وجہ سے مجرم باہر گھومتا رہ جائے گا۔ مجرم باہر رہے گا تو کیا بنے گا؟ انصاف کہاں جائے گا؟ لیکن مجرم تو اب بھی باہر ہے۔ اس کے دل سے آواز اٹھی، وہ سر جھکا گئی۔ یہ تو حقیقت تھی، میڈیا کے سامنے سرمد تو تھا ہی نہیں، صرف براق کی تھا، اور اس پر بھی یہ بات لگ گئی تھی کہ اس کی بیوی نے اس پر کیس کیا ہے۔ وہ گہرا سانس بھر کے، کچھ بھی تھا، اپنے دل کے خلاف جا سکتی تھی، انصاف کے خلاف نہیں۔ میر حاکم فریش ہو کر نکلا تو وہ پہلے ہی تیار تھی، کافی ایکسائٹڈ ہوتی باہر گھومنے کے لیے۔ وہ اسے اوپر سے نیچے تک دیکھنے لگا۔ آج بھی وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی جتنی کہ کل لگ رہی تھی، پر خود سے اس نے اسے تنگ نہیں کیا۔ تمہارے پاس یہی لباس ہے، بس کچھ ایسا پہنو جس میں ساری دنیا تمہیں نہ دیکھے۔ کیوں؟ آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ گلالہ نے شانے اچکا دیے، میر حاکم نے بھی اچکا دیے۔ پہنچ جاؤ، میں تمہیں باہر لے کے جاؤں گا۔ میں برقع پہنوں بھی؟ وہ چڑ گئی۔ پہن لو، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، اور بلکہ اچھی بات ہے، آوارہ نہیں لوگوں کی۔ اس کی بات پر وہ چڑ کر دانت پیستی صوفے پہ بیٹھ گئی۔ مجھے جانا ہی نہیں، یہ زیادہ اچھی بات ہے۔ وہ اپنی مسکراہٹ ضبط کر گیا۔ گلالہ نے اس کی جانب دیکھا اور چہرہ ہی موڑ گیا۔ میر حاکم نے زیادہ توجہ نہیں دی۔ میں اپنے کام کے لیے نکل رہا ہوں، تھوڑی دیر تک واپس آ جاؤں گا۔ حرام کمائی، وہ بڑبڑائی۔ مجھے سب سنائی دیتا ہے، بڑبڑانا بند کرو تو اپنے دل میں بولا کرو۔ وہ سختی سے کہہ کے باہر نکل گیا۔ کھانا منگا لینا، میں 1-2 گھنٹے تک آتا ہوں، پھر دیکھتے ہیں باہر کا کیا پلان ہے۔ وہ اس کے منہ بنانے پر آخر میں کہہ ہی گیا کہ باہر چل لیں گے، لیکن گلالہ کو باہر ہی ناشتہ کرنا تھا۔ اس نے میر حاکم کے نکلنے کا ویٹ کیا اور پھر مسکرا دی۔ جب کھڑکی سے میر حاکم کو کیب میں بیٹھ کر جاتے دیکھا تو وہ اچھل پڑی۔ اب وہ آزاد تھی، کہیں بھی جا سکتی تھی۔ وہ نیچے لابی میں آئی اور وہاں سے کچھ فاصلے پر ایک ریسٹورنٹ تھا، وہ وہاں چلی گئی۔ چونکہ اس کے پاس موبائل آ گیا تھا تو اس کی ایپس میں پیسے تھے، اور وہ رات ہی جاگ کر ساری سیٹنگ کر چکی تھی۔ وہ ریسٹورنٹ میں داخل ہوئی تو کافی خوش تھی۔ سمجھتے کیا ہیں خود کو، جیسے بڑے میرے ابو ہیں۔ وہ سیٹ پہ بیٹھی تو وہاں شاید صبح کے باعث اتنے لوگ نہیں تھے، بس ایک طرف ٹیبل پہ 5-6 لڑکے بیٹھے تھے۔ گلالہ کو دیکھ کر وہ نگاہ پھیر گئے تھے۔ گلالہ نے بھی توجہ نہیں دی، وہ کسی چیز کے بارے میں ڈسکشن میں لگے ہوئے تھے۔ ابھی اس نے ناشتہ آرڈر کیا تھا کہ باہر پولیس کی گاڑیاں آتے دیکھ وہ لمحہ بھر کے لیے گھبرائی اور اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ ان لڑکوں کے بیچ ایک ہلچل سی مچ گئی۔ پولیس وین کو دیکھ کر انہوں نے گنز نکال لی۔ ایک دم گلالہ کی چیخ سی نکلی، کیونکہ وہ گنز، پستولز، بندوق، ان سب چیزوں سے بہت جلد خوفزدہ ہو جاتی تھی۔ ارم لڑکی کو پکڑ، ایک نے کہا۔ گلالہ نفی میں سر ہلاتی دور ہوتی کہ پولیس ریسٹورنٹ کے اندر داخل ہوئی اور ان لڑکوں نے گلالہ پر جھپٹا مار کے اس کی کھنپٹی پہ بندوق رکھ دی۔ اگر تم لوگ آگے آئے، میں اس کی کھوپڑی اڑا دوں گا، وہ ارم نامی لڑکا بولا۔ پولیس نے اس پر بندوق تان لی، جسے انہیں گلالہ کی کوئی فکر ہی نہ ہو۔ میر حاکم نکلتے ہوئے اپنا موبائل بھول گیا تھا، تبھی وہ واپس پلٹا تو گلالہ کو وہاں نہ پا کر اس کی پیشانی پہ 2 پلٹ پڑے۔ اس نے واش روم میں چیک کیا، وہ وہاں نہیں تھی۔ وہ نیچے آیا، چاروں سم دیکھا، وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ وہ دوڑ کر باہر نکلا، فکر سے اس کی پیشانی پر پسینہ پھوٹ رہا تھا۔ وہ اس ریسٹورنٹ میں دوڑتا ہوا پہنچا کہ کہیں وہاں تو نہیں، اور جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، گلالہ، پولیس اور ان لڑکوں کو دیکھ کر وہ ایک دم آگے بڑھا۔ سر، میری بیوی ہے، میر۔ گلالہ رونے لگی۔ یہ لڑکی چپ ہو، ہمیں یہاں سے نکلنے کا راستہ دو، ہم چھوڑ دیں گے اس کو، وہ لڑکا بولا۔ سر پلیز، میری وائف ہے، آپ کچھ کریں۔ میر حاکم نے دوبارہ کہا تو اس پولیس والے کو جھنجھوڑا، مگر بے سود، جو کہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہو رہا تھا، جسے علم ہی نہ ہو کہ وہاں کوئی اور بھی ہو۔ یہ 6 کے 6 لڑکے بڑے کریمنل ہیں،
تو اس کا مطلب میری بیوی مر جائے؟ میر حاکم بھڑکا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کیا کرے، وہاں گلالہ کا دل نکل رہا تھا۔ میر حاکم وہیں سے باہر نکل گیا۔ پولیس ان لڑکوں کے ساتھ بحث پر اتری ہوئی تھی۔ میر حاکم نے وہاں کے ویٹر سے کوئی پچھلا دروازہ کے بارے میں پوچھا تو ویٹر نے بتایا، اور میر حاکم اس دروازے سے انٹر ہوا اور اس لڑکی کی کمر پہ لات ماری۔ لڑکے سمیت گلالہ اور اس کی بندوق بھی ہاتھ سے چھوٹی جسے میر حاکم اٹھا چکا تھا اور ان سب پر تان دی۔